ਦਰਸ਼ਨ ਦੀ ਮਨਾਈ ਸਦਾ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ ਤੇ ਕਰਮ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਏ ਅਰਜ਼ਾ ਕਰਦਿਆਂ ਦੇ ਚਿੱਟੇ ਵਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆਕਾ Yeah.
Oh,
Thank you.
جو حصہ بیان ہونا حصہ قبول فرما یا اللہ جنہوں نے تیری
حمد و ثنا تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدد کی تھی یا اللہ انہاں دین سمیت یا سب نو قرائے کریم دین ایمان وچ انہاں دی خیر برکت عطا فرما قرائے انہاں قوال عزیزاں دے ذوق و شوق وچ ہور خیر برکت عطا فرما جنہاں اس سارے ساری بزم نو سجایا اور آخر پر یا اللہ تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونی مدد کی تھی یا اللہ جتنے حاضرین خرد و کلام عورتاں مرد بچے بڑے جڑے جڑے یا اللہ تیرا تیرے فضل دی آس لے گائن تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ شفاعت دی آس لے گائن بابا جی رحمت اللہ علیہ کن یا اللہ حضور بابا جی رحمت اللہ علیہ دی محبت جڑے لوک لے گائن یا اللہ انہاں دا آن قبول فرما یا اللہ دین اور دنیا تو انجانوں دی خیر و برکت عطا فرما اساڑے روح تے جسم بیمار نوں مولا شفا عطا فرما یا اللہ پریشان حالاں نوں تسکین قلب عطا فرما یا اللہ رزق حلال عطا فرما مولا عالم اسلام دی خیر فرما یا اللہ عالم اسلام دی خیر فرما مولا حرمین شریفین دی خیر فرما انہوں دا صدقہ ساڑے اس آشیاں نے پاکستان دی خیر فرما کشمیر سمیت روئے زمین دے غلام محکوم اور مظلوم مسلمانوں آزادی تے نعمت عطا فرما مولا کوئی بے قیامت ہے جڑے فتنے ظاہر ہو چکے ان کی اثر ہوئی ساری امت بچا ربنا آتنا خیر الدنیا وخیر الآخرہ واصرف عنا شر الدنیا وشر یوم الآخرہ یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم رحم کر اپنے آئین کرم کو بھول جا ہم تجھے بھولے لیکن تو ہم کو بھول جا خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے آئے ہیں اب تیرے در کے ہاتھ پھیلائے ہوئے یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا مغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین حاضرین کی حاضری کو قبول فرما کسی وجہ سے جب بات چیت حاضر نہیں ہو سکے ہمارے کریم کو قبول فرما ان پر بھی کرم فرما ان پر رحم فرما اے مولا کریم علی عبدہ صاحب اور باجی مولا صاحب کو تمام اسلام لا کر قبول فرما ان کی تمام پریشانی کو قبول فرما محبوب کے نام لیوا ہے مالک کریم ہم سب پر کرم فرما ہم تیرے کرم کے مستحق ہیں مالک کریم تیرے محبوب کا تجھے واسطہ پیش کرتے ہیں تیرے محبوب کا تجھ سے صدقہ مانگتے ہیں تیرے محبوب کی ہم خیرات مانگتے ہیں اللہ شفا عطا فرما خیر عطا فرما برکت عطا فرما کرم فرما ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين یا میرے مولا کریم میرے بابا جی کے جتنے خادمین جسمانی روحانی بیماریوں میں مبتلا اللہ اپنے کرم سے اپنے محبوب کے صدقے سے سب کی بیماری کو دور فرما اے مولا کریم اپنے محبوب کے صدقے سے ہمارے روحوں کو اپنے ذکر سے منور فرما ہمیں اپنا خوف عطا فرما اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی لازوال محبت عطا فرما ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین تمام Thank you.
आज तो एक मिनट